अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आपको पार्ट 4 में बहुत बहुत खुशामदीद। जो बच्चे पार्ट 3 देख चुके हैं वो अब इस तरीके से अच्छी तरह वाकिफ़ हो चुके हैं कि हम मिडिल क्लासेस में दोनों अल्फाज यानी अल्फाज और मुतज़ाद एक ही जुमले में इस्तेमाल करते हैं। आज हम मिडिल क्लासेस के 25 और नए अल्फाज और मुतज़ाद देखेंगे। याद रखें कि आज भी हम दोनों अल्फाज और मुतज़ाद को एक ही जुमले में इस्तेमाल करेंगे। मिसाल के तौर पर दिन में धूप होती है लेकिन शाम में छाँव होती है। ये तरीका आपके स्कूल के एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा काम आएगा, तो अपनी कॉपीज तैयार रखें और ध्यान से देखते और लिखते जाएं। चलिए शुरू करते हैं। पहला लफ्ज़ है शिकस्त। शिकस्त का मुतज़ाद क्या है? फतह। शिकस्त, फतह। तो अब इसको हमने एक ही जुमले में इस्तेमाल करना है, जैसे कि हमने पिछली वीडियो में पार्ट 3 में किया था। तो इसको भी हम एक ही जुमले में इस्तेमाल करेंगे। बहादुर फौज ने शिकस्त को फतह में बदल दिया। तो इसमें देखें शिकस्त भी आ गया और फतह भी आ गया, यानी अल्फाज और मुतज़ाद दोनों एक ही जुमले में आ गए हैं। ठीक है, आपको समझ आ गया होगा। ज़्यादा एक्सप्लेन करने की इसलिए भी ज़रूरत नहीं क्योंकि पार्ट 3 आपने अच्छी तरह देख लिया होगा। अब नंबर 2 लफ्ज़ क्या है? मशहूर, और उसका मुतज़ाद क्या है? गुमनाम। तो अब हम इसको भी जो एक ही जुमले में इस्तेमाल करेंगे अल्फाज और मुतज़ाद को। वक्त बदलते ही बहुत से मशहूर शायर आज गुमनाम हो चुके हैं। तो आप देखें इसमें मशहूर भी आ गया और गुमनाम भी आ गया। ठीक है ना, गुमनाम होता है जिनका नाम ख़त्म हो जाए और मशहूर, फेमस। नंबर 3 अब देखें क्या है? नंबर 3 है वीरान। अब वीरान का मुतज़ाद क्या है? आबाद। ठीक है, वीरान, आबाद। अब इन दोनों को भी हम एक ही जुमले में इस्तेमाल करेंगे। आप कोशिश करें अल्फाज और मुतज़ाद को एक ही जुमले में बनाने की। पानी की कमी दूर होने से वीरान बस्ती आबाद हो गई। ठीक है, पानी की कमी दूर होने से वीरान बस्ती आबाद हो गई। तो आप ये देखें इसमें वीरान भी आ गया और आबाद भी आ गया। ठीक है, अल्फाज और मुतज़ाद दोनों आ गए। आपको अगर एग्जाम में आएगा तो हो सकता है इस तरह आ जाए ना कि आपको अल्फाज दे देंगे, जुमला बनाएंगे, उसमें एक अल्फाज फिट करेंगे और आगे दूसरा ब्लैंक छोड़ देंगे मुतज़ाद का और कहेंगे यहाँ पे मुतज़ाद फिट करें, मुतज़ाद लिखें। ठीक है, और नंबर 4 बेवफा। बेवफा का क्या है? मुतज़ाद वफादार। बेवफा, वफादार। इसके जुमले में, इसको भी एक ही जुमले में इस्तेमाल करें, बनाएं, शाबाश। दौलत मिलते ही वफादार दोस्त बेवफा हो गया। दौलत मिलते ही वफादार दोस्त बेवफा हो गया। तो आप देखें इसमें वफादार भी आ गया और बेवफा भी आ गया। वफादार अल्फाज और बेवफा मुतज़ाद। नंबर 5 अजनबी। अजनबी का मुतज़ाद क्या है? आता है आपको? ज़रा बताएं क्या है? यस, शाबाश, शनासा। अजनबी, शनासा। ऑल राइट, इन दोनों को भी एक ही जुमले में हम इस्तेमाल करेंगे, यानी अल्फाज और मुतज़ाद। महफिल में अजनबी और शनासा सभी मौजूद थे। महफिल में अजनबी और शनासा सभी मौजूद थे। तो अजनबी और शनासा, अल्फाज और मुतज़ाद दोनों ऐड हो गए हैं। ठीक है, नंबर 6 वहम। इसका क्या है? मुतज़ाद हकीकत। वहम, हकीकत। तो इसका जुमला क्या है? बनाएं, कोशिश करें, शाबाश। साथ साथ नोट करते जाएं ताकि आपको याद रहे और याद करने में आसानी हो। बाज़ औक़ात, जुमला मैं बना रही हूँ, बाज़ औक़ात इंसान का वहम हकीकत में बदल जाता है। बाज़ औक़ात इंसान का वहम हकीकत में बदल जाता है। तो आप देखिए इसमें वहम है लफ्ज़ और हकीकत मुतज़ाद। ठीक है, इसी तरह नंबर 7 बासी, ताज़ा। बासी, ताज़ा। यस, बताएं। गर्मी की शिद्दत से ताज़ा खाना बासी हो गया। ठीक है, गर्मी की शिद्दत से ताज़ा खाना बासी हो गया। तो इसमें आप ये देखेंगे ताज़ा और बासी दोनों आ गया। ओके, नंबर 8 नेक, बद। नेक है लफ्ज़ और उसका मुतज़ाद क्या है? बद, यानी बुरा। तो बताएं क्या है? इसका जुमला क्या हो सकता है? नमाज नेक व बद में फ़र्क करना सिखाती है। नमाज नेक व बद में फ़र्क करना सिखाती है, यानी नेक और बद। ठीक है, ऑल राइट। आगे देखें नंबर 9 बुलंद। बुलंद होता है ऊंचा, पस्त उसका मुतज़ाद है यानी नीचे। बुलंद, पस्त। अहमद बुलंद कामत शख्स है यानी ऊंचे कद का, जबकि असलम पस्त कामत है। ठीक है, तो इसमें देखिए बुलंद और पस्त दोनों आ गए। अहमद बुलंद कामत शख्स है जबकि असलम पस्त कामत है। ठीक है जी, अगला देखें ज़ाहिर और उसका मुतज़ाद बातिन। लफ्ज़ है ज़ाहिर और मुतज़ाद बातिन। खुदा को ज़ाहिर और बातिन तमाम बातों का इल्म है। खुदा को ज़ाहिर और बातिन तमाम बातों का इल्म है। तो ज़ाहिर और बातिन देखें, लफ्ज़ भी है और मुतज़ाद भी है एक ही जुमले में। अगला है बहादुरी। इसका क्या है? बहुत आसान है ये तो। बहादुरी का मुतज़ाद बुज़दिली। ठीक है, तो बताएं क्या होगा इसका जुमले में, एक जुमले में? सच्चाई इंसान को बुज़दिली की बजाय बहादुरी सिखाती है। ठीक है, सच्चाई इंसान को बुज़दिली की बजाय बहादुरी सिखाती है। तो आप देखें इसमें बुज़दिली भी आ गया और बहादुरी भी आ गया। अब 12 चालाक। इसका मुतज़ाद क्या है? मासूम। चालाक, मासूम। ठीक है, तो बनाएं इसका जुमला। हरन एक मासूम जानवर है जबकि लोमड़ी
بہت چالاک ہے. ہرن ایک معصوم جانور ہے جبکہ لومڑی چالاک ہے. ٹھیک ہے، تو دیکھیں معصوم اور چالاک دونوں آ گئے. ٹھیک ہے، اگلا ہے کمزوری اور اس کا کیا ہے طاقت. کمزوری کا متضاد طاقت، اور اس کا جملہ کیا ہے؟ اس کی کمزوری نے اسے توڑا لیکن اس کی طاقت نے اسے پھر سے حوصلہ دے دیا. اس کی کمزوری نے اسے توڑا لیکن اس کی طاقت نے اسے پھر سے حوصلہ دے دیا. تو آپ یہ دیکھیں کہ کمزوری اور طاقت دونوں ایک ہی جملے میں استعمال ہو گئے ہیں اور کتنے خوبصورتی سے استعمال کیے ہیں. ٹھیک ہے، اگلا جہالت اور علم. جہالت اور علم. ٹھیک ہے، تو اس کا جملہ کیا ہوگا؟ ایک ہی سینٹینس میں الفاظ اور متضاد کو لگائیں. جہالت تاریکی کا جبکہ علم روشنی کا راستہ ہے. جہالت تاریکی کا جبکہ علم روشنی کا راستہ ہے. تو اب آپ دیکھیں اس میں جہالت بھی آ گیا اور علم بھی آ گیا، یعنی لفظ اور متضاد دونوں ہیں. ٹھیک ہے. نمبر 15 خوبی اور خامی. خوبی اور خامی. اب اس کا جملہ کیا ہو سکتا ہے؟ میں نے اسلم کو اس کی خوبی اور خامی سمیت دوست بنایا ہے. میں نے اسلم کو اس کی خوبی اور خامی سمیت دوست بنایا ہے، یعنی خوبی بھی آ گیا اور خامی بھی آ گیا. ٹھیک ہے، متضاد ہے اس میں، لفظ بھی اور متضاد بھی. نمبر 16 کیا ہے؟ چیک کریں. تکلیف. ٹھیک ہے، اور اس کا کیا ہے؟ راحت. تکلیف لفظ ہے اور راحت ہے اس کا متضاد. تو کیا آئے گا؟ ہر تکلیف کے بعد راحت. ہر تکلیف کے بعد راحت ہے ایک ہی جملے میں. تکلیف بھی اور راحت بھی. کتنا خوبصورت جملہ بنا ہے دیکھیں. آگے 17 رد اور قبول. رد ہوتا ہے ریجیکٹ کرنا اور قبول ہوتا ہے قبول کرنا. ٹھیک ہے، اس کا جملہ کیا ہو سکتا ہے؟ میں آپ کے فیصلے کو رد کرنے کی بجائے قبول کروں گا. میں آپ کے فیصلے کو رد کرنے کی بجائے قبول کروں گا. یا دوسرا ہو سکتا ہے کہ بیٹے نے باپ کا فیصلہ رد کرنے کی بجائے قبول کر لیا. بیٹے نے باپ کا فیصلہ رد کرنے کے بجائے قبول کر لیا. تو آپ دیکھیں اس میں رد بھی ہے اور قبول بھی ہے، یعنی الفاظ اور متضاد دونوں ہیں. ٹھیک ہے جی، اب اگلا دیکھیں. بے رحم مہربان. بے رحم کا کیا ہے؟ مہربان. ٹھیک ہے، تو اس کا جملہ کیا ہو سکتا ہے؟ دنیا میں مہربان اور بے رحم ہر قسم کے انسان ہوتے ہیں. دنیا میں مہربان اور بے رحم ہر قسم کے انسان موجود ہیں. آگے نشیب اور اس کا الٹ یعنی متضاد کیا ہے؟ فراز. نشیب ہوتا ہے نیچے یعنی نیچے کی طرف جانا، اور فراز ہوتا ہے بلندی. ٹھیک ہے نا. تو زندگی میں نشیب و فراز آتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے، یا زندگی نشیب و فراز کا مجموعہ ہے. زندگی نشیب و فراز کا مجموعہ ہے، یا زندگی میں نشیب و فراز آتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے، اب اگلا چیک کرتے ہیں. ماہر اناڑی. اگلا کیا ہے؟ ماہر اناڑی. ٹھیک ہے، تو اس کا جملہ احمد اپنے کام میں اناڑی نہیں بلکہ بہت ماہر ہے. احمد اپنے کام میں اناڑی نہیں بلکہ بہت ماہر ہے. ٹھیک ہے، آگے انکار اقرار. انکار ہے لفظ اور اقرار ہے اس کا متضاد یعنی الٹ. تو کیا ہے؟ باپ کی سختی کے باوجود بیٹے کا انکار اقرار میں نہ بدلا. باپ کی سختی کے باوجود بیٹے کا انکار اقرار میں نہ بدلا. ٹھیک ہے، تو دیکھیں اس میں انکار بھی آ گیا اور اقرار بھی آ گیا. آگے اندرونی اور اس کا متضاد کیا ہے؟ بیرونی. اندرونی بیرونی. اس کا بنائے جملہ. پاکستان کو اندرونی اور بیرونی سازشوں کا سامنا ہے. پاکستان کو اندرونی اور بیرونی سازشوں کا سامنا ہے. تو آپ دیکھیں اس میں اندرونی بھی ہے اور بیرونی بھی ہے. اندرونی ہو گیا لفظ اور بیرونی ہو گیا اس کا متضاد. ٹھیک ہو گیا. چلیں آگے دیکھیں. محافظ لٹیرا. محافظ یعنی حفاظت کرنے والا اور لٹیرا ہے لوٹنے والا. ٹھیک ہے، تو محافظ اس کا متضاد لٹیرا. جب محافظ ہی لٹیرا بن جائے تو اللہ ہی حافظ ہے. محافظ ہی لٹیرا بن جائے تو اللہ ہی حافظ ہے. تو اس میں دیکھیں محافظ اور لٹیرا دونوں آئے ہیں. آگے بحری بری. بحری. بحری کیا ہوتا ہے؟ سمندری ہوتی ہے. ٹھیک ہے، سمندری یعنی سمندر کی فوج. اور بری ہوتا ہے خشکی کی. تو اس کا کیا ہے؟ پاکستان کی بحری اور بری فوج بہت بہادر ہے. پاکستان کی بحری اور بری فوج بہت بہادر ہے. ٹھیک ہے، آسان ہے نا یہ. چلیں اور لاسٹ والا چیک کریں. کثرت قلت. کثرت ہوتا ہے زیادہ ہونا اور قلت ہوتا ہے کم ہونا. قلت کثرت یا کثرت قلت. ٹھیک ہے، دونوں کو اپوزٹ. تو پانی کی قلت ہونے کے باوجود علاقے میں سبزیوں کی کثرت ہے. پانی کی قلت ہونے کے باوجود علاقے میں سبزیوں کی کثرت ہے. وہ دیکھیں قلت بھی آ گیا اور متضاد کثرت. ٹھیک ہے، تو بچوں یہ تھے ہمارے پارٹ 4 کے 25 الفاظ اور ان کے متضاد جملے، اور ساتھ ہی ہمارے
مڈل کلاسز کے تمام 50 الفاظ اور متضاد جملے اپنی تکمیل کو پہنچے۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے یہ دونوں پارٹس بہت دھیان سے دیکھے ہوں گے اور سمجھے بھی ہوں گے۔ اب دونوں الفاظ کو ایک ہی جملے میں استعمال کرنا یا لکھنا آپ کے لیے بہت آسان ہو گیا ہوگا۔ یہ چیز آپ کے اردو کے پیپر میں بہت کام آئے گی۔ اب ان تمام الفاظ کو آپ اپنی کاپی میں لکھ لیں اور روزانہ ان کی پریکٹس کریں تاکہ آپ کو ازبر ہو جائے۔ خود سے بھی جملے بنانے کی کوشش کریں جس میں دونوں الفاظ اور متضاد اکٹھے آ سکیں، ایک ہی جملے میں استعمال ہو۔ اگر آپ کو یہ چیز سمجھ نہیں آئی تو نیچے کمنٹ میں ضرور لکھیں، میں آپ کے ہر کمنٹ کا جواب دینے کی کوشش کروں گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں، اپنے دوستوں اور کلاس میٹس کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اب اگلی سیریز میں ہم میٹرک اور او لیولز کے الفاظ اور متضاد شروع کریں گے جو کہ اور بھی زیادہ اہم اور یوزفل ہوں گے۔ تو ملتے ہیں پارٹ 5 میں۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ۔